अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नॉवल का पार्ट नंबर 10 स्टार्ट करने लगी हूँ। शीज़ा शीज़ा आगे जाने के दार पर कमरे में फर्श पर सहम कर बैठी हुई शीज़ा और बुढ़तन से डरकर सिसकने लगी। बाहर निकलो, बाहर निकालो से उससे पहले कि मैं खुद अंदर जाकर उसकी जान निकालो। वो अम्मा साईं के सामने खड़े उन्हें साथी से हुक्म देकर कंधे पर ढकी हुई शाल को खींच कर जमीन पोस काट गया। अम्मा साईं शीज़ा को नफरत भरी निगाहों से देखती उसके कमरे के अंदर दाल हुई। बदबहत कहेंगी, अब यहाँ क्या कर रही है? उठ। बालों से दबोच कर खड़ा करती हुई उस पर दाढ़ी तो वो और बुढ़तन से रोने लगे, जबकि पूरी हवेली और मुलाजम ये तमाशा जिंदगी में पहली बार देख रहे थे। बालू से खींचते हुए उसे बाहर लेकर आए। वो सीधा जाकर आगा जान के कदमों में ला पटका। आगा जान ने एक भी निगाह उसके वजू पर डालना गवारा ना समझे, बल्कि उससे रूह ही फेर लिया। आगा के जलाल से वो वाकफ थी, तभी जमीन पर हाथ रख के सिसकने लगे। आगा उनके पैरों पर हाथ रखती वो उन्हें बामुश्किल पुकार सकी, जबकि वो अपने पैर पर उसे कई कदम पीछे कर गया। ना मत लो अपनी घटिया जुबान से लड़की। लम्हों में उसे बेगाना हुए और यहीं उसका सब जवाब दे गया। हाथ जोड़ती उनके सामने गिड़गिड़ाने लगी। आगा, खुदा के लिए मुझसे हफा ना हो, मैं पहले ही अपने किए के गुनाह की अजियत सह रही हूँ, मुझे दो पास सुकून नहीं है। यूं ना करे आप मेरे सिवा। मेरे सर पर हाथ रखने वाला कौन है? उसकी आव पुकार हवेली के चारों जानब गूंज रही थी। हर आंख से उसकी इस अजियत पर आंसू निकला था। तुमसे मेरा कोई वास्ता नहीं है, तुम मेरा हूं नहीं हो सकती, तुम सालिक शाह की बहन नहीं हो सकती। आगा जान की रत अवाब पर सालिक जब भी बाहर निकला था, सीढ़ियां उतरते हुए उसके करीब खड़ा हुआ। जमीन पर गिर हुई शीजा पर उसने एक निगाह तक न डाली। बाई, खुदा के लिए मुझसे निगाहें ना फेरे। आगा जान की सख्त नजू की ताप ना लाती वो सालिक शाह के पैर पर हाथ रखने लगे, जब अचानक उसके हाथों को किसी मेहरबान हाथ ने गिरफ्त में लिया। यूं गिड़गिड़ाने की वजह जान सकती हूँ? गुल को वहां पर देखकर सालिक शाह बेसाता उसके करीब बढ़ा, जबकि बाकी सब भी हैरानी से उसको देखने लगे। अम्मा साइन ने एक नफरत भरी निगाह उसके वजूद पर डालकर निगाहें फेर ली। भाभी, भाभी प्लीज मुझे माफ कर दे, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया। खुदा के लिए मुझसे ये गिल्ट बर्दाश्त नहीं हो रहा, मुझे लगता है कि मैं मर जाऊंगी, मुझे माफ कर दे। देखे ना कि मेरे बाप भाई मुझसे रूठ के, मेरे उनके सिवा कोई नहीं है, प्लीज आप मुझसे खफा ना हो, जो चाहे सजा दे, मैं उफ नहीं करूंगी, बस मुझे माफ कर दे। गुल के हाथ थामे वो इल्तजाएं करती गई, जबकि गुल उसके बेबस वजूद को देखकर सकते में थी। शीजा बस। उसकी सूजी हुई आंखें गवाह थी कि वो सारी रात बिना सोए हुए रोती रही थी। उसका चेहरा पीला जर्द था, जबकि होंठ सूखे पड़े थे। उसकी काबिल रहम हालत को देखकर उसे इस पर शदीद गुस्सा आया था, जबकि उसकी मासूमियत पर वो खुद को जब्त करके रह गए थे। तुम्हें मैंने कल इसी पल इस लम्हे खुदा को हाजिर नाजर जान कर माफ किया, तो तुम यूं उसके पैर पर क्या साबित करना चाह रही हो? बोलो। शीजा का बाजू से झंझों को सवाल करते हुए सख्ते की हाथ में लेकर गई थी। गुल के अल्फाज किसी जहर का तोड़ थे मानो। वो जो कल से सिर्फ अजियत ज़दा आंसू बहा रही थी, उसके इंकशाफ पर बेसाता अल्लाह का शुक्र अदा कर गया। यानी अब उसने उसका खुदा नाराज नहीं था। वह भाभी, मैं शर्मिंदा हूँ, नहीं बल्कि मेरा दिल चाह रहा है कि खुद को खत्म कर लूँ, बस मुझसे कभी नाराज ना होइएगा। मैं बहुत बुरी हूँ, बहुत बुरी, मगर प्लीज आप मुझसे नाराज मत होना। उस पल मासूमियत से बोलते हुए गुल का दिल काट गई थी। इस हवेली के अफराद ने उसके दिल में किस कदर खौफ बिठा दिया था। गुल, तुम्हें नीचे नहीं आना चाहिए था, चलो ऊपर, मैं आ रहा हूँ ना। सबको नजरअंदाज की वो गुल का चेहरा हाथों के प्याले में लेकर फिक्रमंदी से बोला, अगर मैं नीचे ना आती तो ये तमाशा न जाने क्या रूप ले लेता। मेरा दिल आपसे साफ होने लगता है, तो क्यों ये सब करके खुद से नफरत करने पर मजबूर कर देते हैं? और आप जानती हैं कि आप खुदा नहीं और बेटी इन सब के सामने। मुलाजिम की जानब इशारा करती वो आगा जान के सामने आकर बोली, गिड़गिड़ा रही है, जमीन पर पड़ी थी, सिसक रही है, और आप ना साले कोई भी, यानी कोई भी उसे सवाल तलब नहीं कर सकता, क्योंकि जो हुआ, जो गुजरा और इससे और मुझसे जुड़ा था, आप सबसे नहीं। वो हिस्से में आई ना जाने क्या क्या बोले गई थी। तुम अब मेरे घर का फर्द हो लड़की। आगा जान उसकी सूजी हुई आंखों को देखकर नरम लहजे में बोले, और ये नहीं किया जिसको आप कोई इंपॉर्टेंस नहीं देते, और ये नहीं क्या जिसको आप कोई इंपॉर्टेंस नहीं देते। आज क्यों आप ध्यान देते? वो डिप्रेशन का शिकार है, अब ध्यान नहीं देते। वो रातों को रोती है, अब ध्यान नहीं देते। वो सिसकती है, आप ध्यान नहीं देते। वो 3 वक्त में मुश्किल से एक वक्त का आधा खाना खाती है, और आप ध्यान नहीं देते। उसके हाथों पर जख्म है, आपने ध्यान नहीं दिया। आहर क्यों? गुल के अल्फाज वहां पर खड़े हर वक्त को जुलजुल के हाथ में ले आए थे। वो क्या कह रही थी? शीजा शक्कत नजरों से गुल को देखेगी। वो कैसे, आहर कैसे जान गए जिसके घर वाले सामने होते ना दे सके? आप उसकी सुर आंखों नहीं देते, आप उसकी गिरती सेहत को नहीं देख रहे, क्यों? अगर जान की निगाह बेसादा शीजा पर उठी और हटना भूल गए। एक एक लफ्ज जैसे सच पर अपना तमाशा मारने लगा था। उसका एक एक लफ्ज सच्चाई ओढ़े हुए था। सुजवी आंखें, पीली जर्द रंगत और बाजू उन पर कट के निशानात। उसकी निगाह जैसे उसके बाजू पर गिर, वो महसूस करके दुपट्टे से अपना बाजू छुपा गए। गुड़िया, सालिशा जो के पास ही खड़ा था, शीजा को लड़खड़ाने पर बेसाता थामकर अपने सीने से लगा गया। मेहरबान लम्स मिलते ही वो साले के सीने से लगी सिसकने लगे।
भाई नाराज ना होना। उसके चेहरे की जन्म देखकर अटक अटक कर बोलती वो वहीं लपसी है उनके बाजू पर जुड़ गए। सब परेशानी से उसके बेसद वजूद को जानब बढ़ते जो बेस हिस्स व हड़का साले के बाजू में था। एक जानब खड़ी अम्मा साई ने हकात भरवी निगाह उस सब पर डाली। स्ट्रेस की वजह से बेहोश हुई हैं, इंजेक्शन लगा दिया है, इंशाल्लाह सुबह तक होश आ जाएगा उन्हें। अगर कोई मसला हुआ तो मुझे कॉल कर दीजिएगा। डॉक्टर के कमरे से निकलते ही कुछ अफराद बाहर निकल गए थे, जबकि सालिह शाह उसके पास ही बैठा उसके पैरों के करीब आगा जान बैठे अपनी शहजादी को बेसुध पड़े हुए देख रहे थे। वो काबिल रहम हालत में थी। तुम्हें ये सब कैसे पता? दरवाजे के साथ लाकर खड़ी हुई गुल को मुहातब करते हुए लड़खड़ा गया। हर चीज को समझने के लिए हमें उसके सैर पर जाना पड़ता है, समझे? उसका रवैया, उसकी निगाहें पढ़ने के लिए मैंने खुद को उसकी जगह पर रखा। वो सादा अंदाज में जवाब देती उनके करीब चली है। वो इस पल एक टूटे हुए बाप के सिवा उसे कुछ न लगे, न अपने गुनाहगार, न ही कोई जालिम व जाबर इंसान। वो एक बाप था, टूटा सा, बिखरा सा। आप कितने अमीर से सुकून नहीं खरीद सकते आगा। आगा के कंधे पर हाथ रखकर बोलती हुई साली चाह को देखने से गुरेज कर दी, जो अपनी बहन के सामने बैठा न जाने जब्त के किन मराहल पर था। रिश्तों में गलतियां होती हैं मगर उन्हें जलील नहीं किया जाता, और आप सब ने उसे पूरी हवेली इन सब मुलाजमों के सामने जलील किया। क्यों किया? इस कमरे में आकर सिर्फ 4 लोगों से सवाल नहीं काटते थे, बल्कि 4 भी क्यों, सिर्फ आप 2 ही काटते थे। आप भी बगैर साली को देखे हुए वो आगा से सवाल करने लगे जिनका उनके पास कोई जवाब न था। हर खेल किस्मत का नहीं होता, कुछ खेल इंसानों के साथ इंसान ही खेल जाते हैं। साली की जन्म झुक कर उसका हाथ थामते हुए बाहर निकल गई। वो आगा को अकेले अपनी बेटी के साथ वक्त देना चाहते थे। साले शाह ने कुछ नहीं बोला। वो पिछले कितने लम्हों से खामोश था, न जाने किस तूफान के आने से पहले की खामोशी थी ये। गुल का हाथ पकड़ा हुआ हाथ नरमी से छुड़ाकर वो ऊपर के जाना बढ़ गया, जबकि वो भी गहरा सांस हवा का स्पर्श करती उसके पीछे हो ली। भारी कदम उठाए वो सीधा कमरे में दाल होकर बेड पर जा बैठा, जबकि गुल को उसकी खामोशी पहले ही खिलने लगी थी। वो खामोश क्यों था? शाह बिलाहर हर अन्ना गुस्सा एक सापर रती उसके करीब आकर कंधे पर हाथ रखकर पुकार बैठी। वो एक झटके से उठकर उसका मुंह दबोचता हुआ पीछे ले जाकर दीवार से पिन काट गया। उसकी इस गजबनाक अंदाज पर सहमी निगाहों से उसके चेहरे को देखने लगे, जिस पर उस कदर कोल्ड तासरात थे कि वो ज्यादा लम्हों तक निगाहें उस पर ना रख सकी और फेर गए। तुम्हें साली शाह से नफरत है ना? अभी तो पहले के हिसाब बाकी थे। गुल बीबी अपने पर एक और अजाब क्यों ले आए? सर्द फैशदा आवाज में वो उसके करीब होकर बोला तो वो काम कर आएगी। उसकी गिरफ्त में फड़फड़ाने के सिवा कुछ भी ना कर सकते थे। वो एक ताकतवर मर्द था, मगर उसे यकीन था कि वो जितना भी गुस्से में होता उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। मगर उसके लहजे का क्या कि उसे सख्त लहजे पर सिसकने लगे और अगले ही पल उसके सीने पर चेहरा छुपाए हुए बुरी तरह से रोने लगे। साली शाह जिस पर जुनून से ताड़ी था, उसके रोने पर खुद पर जब्त बांध गया। कहाँ का गुस्सा, कहाँ का जुनून? इस लम्हे उसे बस इन आंसू की फिक्र थी जो उसकी वजह से बहे थे। चेहरा हाथों में थामे वो अंगूठे से उसके आंसू साफ करने लगा, जबकि वो उसकी नरमी और सिसकने लगी। गुल, अगर तुम खामोश ना हुई तो मैं अपने तरीके से आजमाऊंगा, जो यकीनन मेरी जिन जान को नहीं पाएगा। वो जानता था कि इस लाइन पर लाने का तरीका। आप बहुत ही बुरी हैं, मैं कुछ भी कहूँ आप मुझे नहीं डांट सकते। उसके सीने पर मुक्का मारते उसे हुक्म दे गए, जबकि अपने जिन जान के इस अंदाज पर सालिशा दिलो जान से फिदा हुआ। तभी बेहताजुब का उसकी बिगी खूबसूरत आंखों को नरमी से छू गया। दिल नहीं भरा, उसके गालों पर भी बोसा देता हुआ उसके नन्ही सी नाक को चूम गया। उसके नक्श बेहद खूबसूरत थे। शाह घबराह कर वह टूट फूट कर लफ्ज अदा करती शाह को मुस्कुराने पर मजबूर कर गए। शाह का जुनून हो तुम लड़की। चेहरा ऊपर उठाता हुआ उसकी आंखों में आंखें गाड़ गया। ऐसा ना देखे वरना फिर रो दूंगी। उसके जुनून की ताप ना ला सकी, तभी निगाहें झुकाकर बेबसी से बोली, कैसे जी लोगी तुम मेरा जुनून, मेरी वहशतें? उसके सीने में बीचता हुआ वो अपनी ज़हन में सवार हर सोच भुला गया। इस पल और बाद इस वजूद में गुम हो जाना चाहता था, जबकि उसकी मैंने हेस पाप पर वो शुरू होते हुए उस पर छुप गई। आगा जान सारी रात उसके पास ही रुकने वाले थे, तभी सालिशा उसे देखकर आपस ऊपर आ गया। सबने आज अलग अलग ही खाना खाया था। कुल को जबरदस्ती खाना खिलाकर वो खुद भी कुछ खा चुका था। माहौल अफसुदा सा था, तभी सबकी भूख मार चुके थे। जिंदा रहने को खाना खाकर वो लोग अपने कमरों की जाना बढ़ गए। यारेमन, यहाँ क्या कर रही हो? बालकनी में बगैर गर्म शाल के उसे खड़े देकर वहीं आ गया और अपने गिर्द ओढ़े हुए शाल को अच्छे से ओढ़ कर वो दोनों बाजू उसके गिर्द बांध कर उसे अपने घेरे में कैद कर गया, जबकि उसके पुरस्कून गर्म से हमसार में उसके बाजू से सर टका गए। मैं किसी और को अपने घर वालों और अपने से जुदा होता हुआ नहीं दे सकती। वो शायद आज की कहीं बात पर शर्मिंदा थी। क्या आप अपने घर वालों से बात करना चाहती हो? पुल के चेहरे का रूह अपनी जान मोड़ते हुए साले शाह ने पूछा, और साथ में उसके चेहरे पर आई हुई अवारा लुट्टू को उंगली में घुमाने लगा। मुझे फिलहाल नहीं करनी शाह, मेरे अपनों का क्या वार फिलहाल अभी ताज़ा है। उसकी
مجھے میرے اپنوں کا کیا ہوا وار ابھی تازہ ہے. اس کے سینے پر تھوڑی ٹکائے ہوئے اس پل سے افسردہ کر گئی جبکہ اندرونی ٹوٹ پھوٹ کا شکار. تم کسی دوست سے بات کر لو گل. سالے شاہ کے اس کے گال سے لاتا ہوا نرمی سے بولا. دوستیں؟ سالے شاہ کو دیکھ کر وہ چہرے پر کوئی بھی اثار لائے بغیر بولی اور رک کر گہرا سانس پڑتی کچھ بولنے کو لب کھولے. آدھی دوستیاں تو ہمارے گھر والوں کی وجہ سے ٹوٹ جاتی ہیں اور دوستی کے ساتھ پہلی بار دل ٹوٹنے کا بھی پتہ چل جاتا ہے. درد کافی گہرا ہوتا ہے. تحفہ یا اکیلے پن. سالے شاہ کے ہاتھ میں اپنے ہاتھ کی انگلیاں الجھاتی ہوئی اس پل سالے کو اپنے حواس میں نہ لگی. وہ جانتا تھا کہ وہ اپنے اندر بہت کچھ چھپائے ہوئے تھی. شیزا کے بارے میں کیا جانتی ہو تم؟ سالے کے سوال پر وہ حیران نہیں ہوتی بلکہ وہ اسی سوال سے وہ اسپیکٹ کار تھی. گل نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس بھرا. اما سائیں کا ایک خاص ملازم ہے جس نے شیزا کی کچھ تصویریں بنا کر انہیں فوٹو شو اپ کروایا اور اب اس کا کال کے ذریعے دمکا رہا تھا. اچانک ایک بار میں نے شیزا کو روتے ہوئے دیکھا تھا. پھر جانتی ہو غلط تھا. میں نے اس پر نظر رکھنی شروع کر دی. جب میں نے اسے دیکھا تو وہ کال پر رو کر کچھ کہہ رہی تھی. مجھے عجیب لگا. جب میں شیزا کے کمرے میں گئی تو سامنے ایک ڈائری پڑی ہوئی تھی. اس پر شیزا واش روم میں تھی اور ڈائری کھول کر رکھی ہوئی تھی. شاید وہ لکھتے لکھتے اٹھے تھی. اس کے آنے سے پہلے میں وہ ڈائری اپنے ساتھ لے کر آئی جس میں میں نے یہ سب پڑھا تھا. شیزا کا دھیان ڈائری پر نہیں گیا تھا کیونکہ اسے اما سائن نے بلا لیا تھا. میں نے سب پڑھ کر ڈائری واپس رکھ دی جبکہ پھر میری نظر شیزا کی ہر حرکت پر تھی. گل بول کر خاموش ہوئی تو سالے شاہ کی جانب دیکھا جس کے چہرے پر اس قدر سخت تاثرات تھے کہ وہ خود کو بھی دو پل کو ڈر گئے تھے. میں نے اس دن شخص کو دیکھا تھا. آپ کو یاد ہے وہ شخص جس کو آپ نے مارا؟ وہی اما سائیں کا خاص ملازم تھا. وہ نہیں جو آپ سمجھتے ہیں. وہ اما سائیں کے بارے بہت سب کام کرتا ہے. کچھ ہی دن تو ہوئے تھے اسے یہاں آئے ہوئے. وہ اتنا سب کچھ جان گئے تھے جبکہ ہمیشہ سے اس حویلی میں رہنے والے سالے شاہ کو بنک بھی نہ لگے. دل چاہتا ہے کہ تمہیں وہاں جا کر مارو جہاں پانی کی بوند بھی میسر نہ ہو مگر پھر اللہ کا انصاف اس کا وعدہ یاد آ جاتا ہے. تمہاری رسی اللہ نے ڈیلی کی ہوئی ہے. خوف کھاؤ سے کیونکہ وہ المالک ہے حقیقی بادشاہ. گل وہ لمحہ یاد آیا تھا جب وہ اس کی جانب اپنا ہاتھ بڑھا رہا تھا. نہ جانے اس میں یہ سب بولنے کی اتنی ہمت کہاں سے آئی تھی. شاہ کی گفٹ ڈیلی ہونے پر وہ ہوش میں لوٹی. شاہ باہر جانے لگا تھا جب وہ بیچ میں حائل ہوئی. اس وقت کہیں نہ جائیں پلیز. شیزا کو ہوش آئے گا تو اسے آپ کی بھی ضرورت ہوگی. وہ نرمی سے بولتی ہوئی ساتھ میں اس کے چہرے پر ہاتھ رکھ کے گال سے ہلانے لگے. وہ اسے کسی بھی طرح ریلیکس کرنا چاہتی تھی. گل اس پل مجھے مت روکو. سخت سرد آواز گونجی مگر وہ سہمے بنا یوں ہی کھڑی رہی. آپ نہیں جائیں گے. آپ نے اس شخص کو مارا تو ہے. اس وقت وہ جہاں پر ہے وہی اس کی جگہ ہے. پلیز شاہ. دونوں ہاتھ اس کی گردن پر رکھے اسے التجا کر تھی. وہ انسان جب تک زندہ رہے گا میرے اندر کے حیوان کو سکون نہیں ملے گا. اس انسان کو مرنا ہی ہوگا. وہ ادارا تو گل اس کو دیکھ کر رہ گئے. انسانیت اور موت کا کیا تعلق؟ یہ تو کسی کے مرنے کے بعد بھی بلائی نہیں جاتی یاد رہتی ہے. انسانیت وہ جڑ ہے جو انسان میں باقی رہ جائے ورنہ اس کے بغیر وہ رہے یا نہیں کوئی فائدہ نہیں رہتا. وہ انسانیت کے ہاتھ سے گر چکا ہے تو آپ خود کو اس حد تک لے کر نہ جائے. وہ ظالم ہے. اسے سزا خدا دے گا. آپ نے جو کرنا تھا کر لیا. آپ کو اپنی ایک مثال بنانی ہوگی. ہم مر جاتے ہیں مگر ہماری زندگی کی مثالیں یاد رکھی جاتی ہیں. اگر ہم آئے ہیں تو ہمیں انسان بن کر انسانیت سے ہی کام لے کر مثال قائم کرنی چاہیے. اس کو سزا ملے گی ایسی سزا جس پر کوئی بھی رحم نہیں کھائے گا. اگر آپ نے مارا تو وہ رحم نگاہوں کی زینت بن جائے گا. اسے قانون سزا دے گا. اس کی موت کو دکھ میں یاد نہ کریں. وہ اسے نرمی سے سمجھا رہی تھی مگر وہ سن ہوتے ہوئے باری دماغ کے ساتھ اسے دیکھے گیا تھا. وہ لڑکی اس کے لیے کوئی انعام تھی. ہم لوگ جو گناہ کرتے ہیں کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں حق پر شک ہے. اپنا کیا ہوا اپنے آگے کسی نہ کسی طرح آ کر ضرور کھڑا ہوتا ہے. کبھی کبھار ہم آندھے ہو جاتے ہیں تو کبھی دیکھتے ہیں بھی نظر انداز کر دیتے ہیں. اما سائیں کا بھی یہی حال تھا. وہ اب تک شیزا کو دیکھے نہ گئی تھی. اتنی اکتاہٹ تھی انہیں کوئی ان سے آ کر سوال نہ کر سکا. گلاس وال سے صبح کی تیز روشنی ٹکرا کر سیدھا ان وجود کو گھیرے ہوئے تھی. پردہ آدھا سرکا ہوا تھا. تب اس وقت صبح ہوتے ہی شیردل کا کمرہ روشن تھا. تیز روشنی سیدھا شیردل کی آنکھوں پر رکی سے جگانے کی کوشش میں تھی جس کا ذہن کچھ بیدار ہوا تھا مگر نیند کا ایسا غلبہ حاوی تھا کہ خود میں بیچے اس خوشبودار نرم وجود کو وہ اور مضبوطی سے خود میں بیچنے لگا جبکہ روشنی سے بچنے کو اپنا چہرہ مہکتے ہوئے بالوں میں چھپا گیا تھا. نیند میں تھا مگر حواس کچھ جاگے ہوئے تھے. اس کے پورے گھیرے میں گہری نیند سوئی ہوئی پارسا نے اپنا چہرہ تکیے میں چھپا لیا تاکہ اس روشنی سے بچ سکے. شیردل اس وقت پارسا کے وجود پر پوری طرح سے حاوی تھا یہاں تک کہ وہ اپنا ہاتھ یا پیر کچھ نہ ہلا سکی. تبھی وہ نیند سے بیدار ہونے لگی. اس کے ہلنے پر آدھے جاگے ہوئے سوئے ہوئے حواس بھی شیر کے جاگ گیا. پارسا کی گردن پر چہرہ اٹھاتے اس نے نیند سے سر ہوتی ہوئی آنکھوں کو پوری طرح سے کھولا. تبھی اس کی گفٹ ڈیلی ہونے پر پارسا رخ موڑ کر اس کو سینے پر دبک گئی. کھلے بال کسی آبشار کی طرح تکیے پر پھیلے تھے جبکہ شیر کو کچھ لمحے لگے اس پوزیشن کو سمجھنے میں. گہرا سا دھچکا تھا. وہ یہ کیا کر گیا تھا؟ کیوں اور کیسے؟ اس قدر کمزور نفس کا ملک تو نہ تھا. پھر کیسے وہ پارسا کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرتا تھا وہ بھی اس قدر ٹوٹ کر؟
وہ اس کی آنکھوں میں پڑ چکی تھی۔ اس کے عشق کی تحریر شیردل کی آنکھوں میں ہی تو رقم تھی جو اب تک وہ چھپائے ہوئے تھا، اور گزشتہ وہ سب عیا کر گیا تھا۔ اس پل شیردل کا دل چاہا کہ وہ خود کو فنا کر دے، وہ اس قدر بڑی سزا دے کہ اس کا جسم جلس جائے یا روح ہی باقی نہ رہے۔ اس پر شیردل کی اس سے نفرت اور بڑھ گئی تھی، اور اس کا فائدہ اٹھا چکا تھا، اس کے جذبات کا فائدہ اٹھا چکا تھا۔ اپنے بازو کی جانب بے دھیانی میں دیکھتے ہوئے شیردل کو ایک اور دھچکا لگا۔ اس کی آنکھ سے ایک شفاف موتی گر کر پارتھا کے بالوں میں جذب ہوا تھا۔ اس کے گرد رکھا ہوا ہاتھ ہٹا کر شیردل نے اپنی آنکھوں کو چھوا تو وہ سچ تھا، اس کی آنکھیں بگی ہوئی تھی۔ پارتھا کے درد کو محسوس کرتے شیردل کی آنکھوں سے پانی کی بوند ٹوٹ کر گری تھی۔ اگلے ہی پل شیردل نے خود پر ہول چڑھایا تھا اور سنجیدہ تاثر اجنبی نگاہوں کا۔ پارتھا کو جھٹکے سے خود سے دور کرتے شیردل نے اپنے قدم باتھ روم کی جانب بڑھائے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ جھٹکا لگنے پر وہ جاگ جائے گی، تبھی وہ خود میں ہمت پیدا کرنا چاہتا تھا۔ اس کے جاگنے سے پہلے ہی اس کے سامنے سے غائب ہونے کو اس نے ترجیح دی، جبکہ اس کے اچانک چھوڑ جانے پر وہ گہری نیند سے بھی اچانک بیدار ہوئی۔ کچھ لمحے حواس چل رہے، جب رات کا گزرا ہوا ہر لمحہ کسی فلم کی مانند آنکھوں کے سامنے چلنے لگا تو وہ پوری طرح سے آنکھیں کھولے خود کو شیردل کے کمرے میں دیکھ کر گھبرا گئے۔ گھبراہٹ کیوں تھی وہ سمجھ نہ سکے۔ تم اٹھ گئی، اچھا ہے، جا کے فریش ہو جاؤ، میں تمہیں حویلی چھوڑنے جا رہا ہوں۔ پیر پر خیالوں میں گم بیٹھی ہوئی پارسا اس کی اماں پر حیران ہوتی ہوئی اب اس کے کہے گئے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے شدت سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ وہ کیا کہہ رہا تھا اور کیوں، جبکہ اب وہ آگے سوچ نہ سکے۔ شیردل چٹانوں سے ساتھی لیے ہوئے آئینے سے اسے دیکھ رہا تھا، وہ بالکل فریش تھا، اس کے سامنے تھا۔ پارسا نے کچھ کہنا چاہا مگر الفاظوں نے زبان کا ساتھ نہ دیا۔ تبھی شیردل رخ موڑ کر باری باری قدم اٹھاتا اس کے قریب آ کر کھڑا ہوا، حالانکہ اس کے پرفیوم کی خوشبو ایک بار پھر پارسا کے ذہن پر چھانے لگی۔ اس کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑ اس کے قریب جھکا۔ رات کا گزرا ہر لمحہ ایک حادثہ سمجھ کر بول جانا۔ الفاظ تھے یا نشستر؟ وہ آنکھوں میں حیرت لی اسے دیکھے گے۔ آنکھوں میں حیرت تھی یا ان نشستروں کا درد یا اذیت؟ میری دنیا اجاڑنے کی خبر آپ یوں دے رہے ہیں کہ وہ ایک حادثہ تھا؟ بے یقینی سے بے یقینی تھی، ایسے الفاظ نہ ملے اور کچھ کہنے کے نہ جانے کس سبب سے وہ بول پائی تھی۔ آنکھوں سے چھلکتے ہوئے ان الفاظوں اور سوالوں سے وہ روح موڑ گیا۔ ہاتھوں کی مٹھیاں بچے ہوئے شدت ضبط سے آنکھیں میچ گیا۔ وہ لڑکی اس کا امتحان تھی۔ آپ اپنے الفاظ پر پورا اتریں، آپ نے کہا تھا کہ آپ مجھے یہاں میری جان لینے کے لیے لائے ہیں۔ اس کی پشت پر نگاہیں ٹکائے وہ بول کر باہر کی جانب تیزی سے بھاگی، جبکہ وہ اس کی غیر موجودگی محسوس کرتا روح واپس موڑ گیا، جہاں کچھ پل پہلے وہ موجود تھی اور کچھ وقت پہلے وہ کس قدر پرسکون سو رہی تھی، یہاں تک کہ ہونٹوں پر پھیلی مسکراہٹ اس کی محبتوں کا ثبوت تھی۔ اور ایک پل لگا شیردل کو اس مضبوط ساتھ لڑکی کو توڑنے میں۔ شیردل کا دل چاہتا کہ وہ خود کو اس پل ختم کر ڈالتا جب وہ اس دیپ جلتی ہوئی آنکھوں کو بجھا رہا تھا۔ ان آنکھوں کی امیدیں، ان کے خواب، وہ چکنا چور کر گیا تھا۔ دل میں شدت سے درد اٹھا تھا اور ایک جھٹکے سے وہ بیڈ پر گر گیا۔ اسے سانس لینے میں دشواری ہونے لگی۔ سینے مسلتے مسلتے وہ ہٹا کٹا مرد بیڈ پر پڑی ہوئی چوڑیوں کو دیکھ کر رونے لگا۔ اس کا ضبط جواب دے گیا تھا، وہ لڑکی اس کی زندگی تھی اور اس لڑکی کو ہی وہ بری طرح سے توڑ بیٹھا تھا۔ آخر کیوں آیا وہ اس کی زندگی میں؟ آخر کیوں وہ اس قدر اپنی سی تھی اس کی؟ وہ زندہ ہی کیوں تھا؟ آخر کاش وہ مر جاتا، کاش میں مر جاتا پارسا، تمہاری زندگی میں آنے سے پہلے۔ ان چوڑیوں کو اٹھا کر لبوں سے لگاتے ہوئے شیردل ہلکی سی آواز میں بڑبڑایا۔ وہ خود کے لیے موت مانگ رہا تھا، اس کا جاننا شیردل کے لیے موت ہی تو تھی۔ وہ اسے آج خود سے دور کر رہا تھا، اس قدر ہمت نہیں تھی اس میں۔ اسے لگا اس کا سانس بند ہو جائے گا، مگر نہیں، وہ ابھی زندہ تھا، ابھی بھی کئی امتحان تھے اس کی زندگی میں باقی۔ اپنے کمرے میں آتی وہ دروازہ بند کر کے وہیں اس دروازے سے لگ کر نیچے بیٹھتی گئی۔ پیروں میں اب کسی نئے راستے میں چلنے کی سکت نہیں بچی تھی۔ کیا یہ دن بھی اس کے مقدر کا حصہ تھا؟ رات کو اس قدر چاہنے والے شوہر کا صبح ہوتے ہی دھتکار دیے جانا، رات کا گزرا ہر ایک لمحہ حادثہ سمجھ کر بھول جانا۔ وہ اس سے کہہ رہا تھا نہیں، بلکہ اس کی روح کو جسم سے جدا کر رہا تھا، آپ مجھ سے محبت نہیں کرتے شیر۔ رات کے اپنے کہے گئے الفاظ اسے یاد آئے تھے۔ اس پوری دنیا میں اتنی محبت کسی نے کسی سے نہیں کی ہوگی دل جتنی شیردل کو پارسا سے ہے۔ پیشانی پر بوسہ دیتے ہوئے شیردل نے کہا تھا، کس قدر خوبصورت الفاظ تھے وہ۔ آپ مجھے چھوڑنے والے ہیں، اس نے یاد کروایا تھا اسے۔ تمہیں لگتا ہے کہ مجھے تم نہیں پسند، حقیقت یہ ہے کہ تمہارے سوا مجھے اس پوری دنیا میں کوئی نہیں پسند۔ ایک اور بیگی سرگوشی اس کے آس پاس گونجی۔ آپ بدل جاتے ہیں۔ پارسا نے اسے بولنے نہ دیا تھا، بلکہ اسے یاد دلایا کہ وہ بدل جاتا ہے، یا پھر اسے خود کو یاد دلوانا چاہیے تھا۔ میرے سینے میں دھڑکتا ہوا دل ہو تم، اس نے کس قدر خوبصورت جواب دیا تھا، بلکہ وہ اس پر کسی گھٹا کی مانند چاہ رہا تھا۔ تمہارا دور جانا آدھی ادھوری سانس کی مانند ہے جسے انسان جلد ہی ختم ہو جاتا ہے۔ وہ کس قدر محبت سے کہہ رہا تھا، وہ سب ایک حادثہ کیسے ہو سکتا تھا؟ شیردل کے اس قدر سچے جذبات میں کہے گئے الفاظ حادثہ کا حصہ کیسے ہو سکتے تھے؟ تم میری ملکیت ہو جانا جب اس کی تھی تو اسے خود سے دور کیوں کر رہا تھا؟ وہ شیردل کے بغیر ادھوری تھی۔ کیا وہ جان چکا تھا کہ وہ شیردل سے محبت کرنے لگی تھی؟ کیا یہ شیردل کے کسی کھیل کا حصہ تھا؟
اگر رات میں اس کا کہے گئے ہر الفاظ سچائی کی نشاندہی کر رہا تھا